बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमर बिन आस ने भेस बदला और अपने सलारों से राय ली और उनके राय के मुताबिक अपने बहरूप में कुछ तब्दीलियां की और अल्लाह का नाम लेकर चल पड़े। किले के दरवाजे पर जाकर उन्होंने बताया कि मुसलमानों के सिपा सालार ने उन्हें एलची के तौर पर भेजा है और इतरबोन से बातचीत करनी है। इतरबोन को इत्तला मिली तो उसने उन्हें फौरन बुला लिया। अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु इतरबोन के सामने जा खड़े हुए और ऐसी अदाकारी की जैसे वो सिर्फ एलची हैं और अपने लश्कर में उनका कोई ऐसा ऊंचा रुतबा और अहदा नहीं। इतरबोन ने उन्हें इतनी ही ताजीम दी जितनी एक एलची को दी जाया करती थी। सुलह के मुज़ाकरात शुरू हुए। अमर बिन आस ने तो ये सुन रखा था कि इतरबोन बहुत ही चालाक आदमी है, लेकिन उन्हें अंदाजा ना था कि वो किस हद तक चालाक है और उसकी नज़रें कितनी गहराई तक पहुंच जाया करती हैं। अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु आहर सिपा सालार थे और अपने कबीले में भी उन्हें बरतरी हासिल थी। यह बरतरी इनका बुनियादी जुज्व था। इंसान शाऊरी तौर पर तो बहुत कुछ कर सकता है, लेकिन लाशऊर पर पर्दा डालना मुमकिन नहीं होता। शायद बातें करते करते अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु के मुंह से कुछ ऐसी बात निकल गई होगी या उन्होंने लबो लहजे में कोई ऐसा तासुर पैदा कर दिया होगा कि इतरबोन चौंका। मेरी नज़रों ने मुझे कभी धोखा नहीं दिया, इतरबोन ने मुस्कुराते हुए कहा। मेरा ख्याल है कि मैं किसी एलची से नहीं बल्कि अरब के सिपा सालार के साथ बात कर रहा हूँ। क्या तुम अमर बिन आस नहीं हो? नहीं, अमर बिन आस ने जवाब दिया। अगर मैं अमर बिन आस होता तो अपने ऊपर झूठा पर्दा डालने की कोई ज़रूरत नहीं थी। हमारे सिपा सालार अमर बिन आस इतने नाडर और बेखौफ इंसान हैं कि उन्होंने कभी झूठ बोला ही नहीं। तारीख में लिखा है कि इतरबोन हंस पड़ा, जैसे वो अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु की बात मान गया हो और उन्हें एलची ही समझ रहा हो। जंग के बाद जंगी कैदियों से पता चला था कि इतरबोन ने अमर बिन आस को सही पहचाना था और उन्हें धोखा ये दिया था कि उसे गलती लगी है और वाकई एलची है। अमर बिन आस उसके जवाब से मुतमिन ना हुए और सोचने लगे कि यहाँ से किस तरह निकला जाए। उन्हें शक इस तरह हुआ कि मुज़ाकरात के दौरान इतरबोन किसी बहाने बाहर निकला और जल्दी वापस आ गया और मुज़ाकरात शुरू कर दिए। उसकी इस हरकत से अमर बिन आस को पक्का शक हो गया कि उनकी खैर नहीं। बाद में जो असल बात खुली थी वो ये थी कि इतरबोन ने बाहर जाकर आपने एक मुहाफिज से कहा था कि वो फलां जगह जाकर इंतज़ार करे और ये अरबी जो अंदर बैठा है वापस जा रहा हो तो पीछे से उसकी गर्दन पर ऐसा वार करे कि सर तन से जुदा हो जाए। वो मुहाफिज उस जगह चला गया था जो इस काम के लिए मौजूद थी। अमर बिन आस ने एक तरीका सोच लिया। उन्होंने मुज़ाकरात का रंग ही बदल डाला और यूं ज़ाहिर करने लगे जैसे वो रोमियो की ताकत से डरते हैं और उनके शराइत मान लेंगे। इस रवैये का उन पर हातर ख्वाह असर हुआ। अब मैं आपको अपनी असल हैसियत बताता हूँ, अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा। मैं सिपा सालार अमर बिन आस का भेजा हुआ एलची नहीं हूँ, बल्कि हम अपने अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु के भेजे हुए 10 मुशीर हैं और हमें आपके साथ सुलह की बातचीत के लिए भेजा गया है और हमारे लिए हुक्म यह है कि काबिल कबूल शराइत मान लें। हम मदीना से सीधे आपके पास पहुंचे हैं। अमर बिन आस का तो इन मुज़ाकरात के साथ कोई ताल्लुक नहीं। मैंने आपकी बात सुन ली है। मेरे बाकी 9 साथी मेरे इंतज़ार में बैठे हैं। अगर आप चाहें तो मैं उन सब को यहाँ ले आऊँगा और आप चाहें तो मैं जाकर उन्हें बताऊँगा कि ये बात हुई है। फैसला करके आपको बता देंगे। मुझे यही तवक्को है कि मेरे साथी आपकी शराइत मान लेंगे। ये तो और ज़्यादा अच्छा है, इतरबोन ने कहा। बेहतर है तुम उन्हें यहीं ले आओ। इतरबोन फिर किसी काम के बहाने बाहर निकला और एक मुहाफिज को यह हुक्म दिया कि फलां मुहाफिज फलां जगह खड़ा होगा, उसे कह दो कि तुम्हें जो पहले काम बताया था वो अब नहीं करना और वापस आ जाओ। अमर बिन आस वहां से उठे, हैरो खूबी कले से निकले, फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा। इतरबोन शाम तक इंतजार करता रहा। यह अरबी सिपा सालार मुझे धोखा देकर जिंदा निकल गया है, इतरबोन ने कहा। मैंने इससे बढ़कर अय्यार आदमी कभी नहीं देखा। उसके बाद मैदान में बड़ी खून रेज लड़ाई हुई जिसमें दोनों तरफ का बेपनाह जानी नुकसान हुआ और इतरबोन अपनी बची कची फौज को साथ लेकर बैतुल मकदस चला गया और वहां फौज को कला बंद कर लिया। अमर बिन आस और एक दो और सालारों ने बैतुल मकदस को मुहासरे में ले लिया। एक रोज अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु को इतला दी गई कि इतरबोन का कोई एलची पैगाम लाया है। उन्होंने एलची को फौरन बुला लिया और पैगाम लेकर पढ़ा। इतरबोन ने लिखा था, तुम मेरे दोस्त हो और तुम्हारी कौम ने तुम्हें वही रुतबा दिया है जो मेरी कौम ने मुझे दे रखा है। मैं तुम्हें किसी धोखे में नहीं रखना चाहता। तुमने अगर अजना दीन हमसे ले लिया तो इस खुशफहमी में मुब्तला ना रहना कि तुम फ़लस्तीन का कोई और हिस्सा फतह कर लोगे। तुम फ़लस्तीन में अब कोई और कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। तुम्हारे लिए बेहतर यह है कि यहीं से वापस चले जाओ और अपने आप को तबाही से बचा लो। अगर तुमने मेरी बात ना मानी
تو تمہارا انجام انہی جیسا ہوگا جو بیت المقدس کو فتح کرنے آئے تھے اور پھر زندہ واپس نہ جا سکے۔ عمر بن عاص نے اتربون کے ایلچی کے ہاتھ اس کے پیغام کا جواب بھیج دیا۔ انہوں نے جواب میں لکھا، میں فلسطین کا فاتح ہوں۔ میں تمہیں دوستانہ مشورہ دیتا ہوں کہ اپنے مشیروں کے ساتھ تبادلہ خیالات کر لو، ہو سکتا ہے وہ تمہیں تباہی سے بچانے کے لیے کوئی دانش مندانہ مشورہ دے سکے۔ اجنادین اور بیت المقدس کی فتح ایک الگ داستان ہے، جہاں ایک دلچسپ بات سامنے آتی ہے جو تاریخ کے دامن میں محفوظ ہے۔ مورخ طبری نے لکھا ہے کہ تربون نے عمر بن عاص کا پیغام پڑھا، ان کے الفاظ پڑھ کر وہ ہنس پڑا کہ میں فلسطین کا فاتح ہوں، ابھی بیت المقدس فتح نہیں ہوا تھا۔ تربون نے عمر بن عاص کا یہ پیغام اپنے مصاحبوں اور مشیروں کو پڑھ کر سنایا اور کہا کہ عمر بن عاص بیت المقدس کا فاتح نہیں ہو سکتا۔ اس نے ایسے لہجے میں یہ بات کہی کہ سننے والوں کو یہ خیال آیا کہ بیت المقدس ضرور فتح ہوگا، لیکن فاتح عمر بن عاص نہیں ہوں گے۔ ان میں سے کسی نے اس سے پوچھا کہ اس نے ایسی بات کیوں کہی ہے۔ اتربون نے یہ عجیب بات کہی، توریت میں لکھا ہے کہ بیت المقدس کے فاتح کے نام میں صرف 3 حروف ہوں گے، یہ 3 حروف عمر ہو سکتے ہیں۔ پھر تورات میں عمر کے اوصاف بیان کیے گئے ہیں جن میں کسی کو شک و شبہ کی گنجائش نہیں۔ تورات میں صاف لکھا ہے کہ بیت المقدس مسلمانوں کے قبضے میں چلا جائے گا۔ طبری لکھتا ہے کہ تربون نے یہ بات ختم و یقین کے لہجے میں کہی اور اس کی اس مجلس پر سناٹا طاری ہو گیا۔ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ تربون بغیر لڑے بیت المقدس سے اپنی فوج نکال کر مصر کو بھاگ گیا۔ بات جب فتح مصر پر آتی ہے تو لا محالہ یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت مصر میں حکومت کس کی تھی، اور جب تاریخ یہ جواب دیتی ہے کہ اس وقت رومی مصر پر قابض تھے اور حکمران ہرقل تھا، تو یاد آتا ہے کہ ہرقل تو ملک شام میں تھا اور یہ سارا خطہ اس کی حکمرانی میں تھا۔ پھر ہرقل مصر کس طرح پہنچ گیا؟ شام سے ہرقل اپنی مرضی سے مصر نہیں گیا تھا، بلکہ اسے مسلمانوں نے شام سے بھگایا تھا۔ اس وقت دنیا میں 2 ہی جنگی طاقتیں تھیں، ایک آتش پرست ایرانی اور دوسرے رومی۔ بہت مدت پہلے رومیوں نے عیسائیت قبول کر لی تھی۔ یہ دونوں طاقتیں مشرق وسطیٰ میں ایک دوسرے سے برسر پیکار تھیں۔ کبھی ایرانی شام اور مصر پر قابض ہو جاتے تو کبھی رومی انہیں شکست دے کر ان سے یہ علاقہ چھین لیا کرتے تھے۔ ان دونوں طاقتوں کے کبھی تصور میں بھی نہیں آیا تھا کہ افق سے ایک تیسری طاقت بھی ابھرے گی جو ان دونوں طاقتوں کو ریزہ ریزہ کر کے بکھیر دے گی۔ عربوں سے تو یہ لوگ کوئی ایسی توقع رکھتے ہی نہیں تھے۔ عربوں کو جاہل اور پسماندہ بدو کہا کرتے تھے، لیکن اسی عرب کے ایک غار کی تاریکی سے اللہ کا نور پھوٹا، جس کی کرنیں بڑی تیزی سے پھیلتی چلی گئیں اور لوگوں کے دل و دماغ کو منور کرتی گئیں۔ اس غار کو غار ہیرا کہتے ہیں، یہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی تھی اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی نے رسالت عطا فرمائی تھی۔ یہاں سے تیسری جنگی طاقت ابھرنے لگی، لیکن ایک فرق کے ساتھ، اس تیسری طاقت کو صرف جنگی ہتھیاروں پر بھروسہ نہیں تھا، بلکہ یہ طاقت عظیم نظریے سے لیس تھی، اور اس نظریے میں اللہ کی طاقت شامل تھی۔ ایرانیوں اور رومیوں کو اپنے بے انداز گھوڑوں اور تیر و تفنگ پر ناز تھا، لیکن جب ان کے بڑے بڑے لشکر مسلمانوں کے چھوٹے چھوٹے لشکروں کے مقابلے میں آئے تو ان کے لیے میدان میں ٹھہرنا محال ہو گیا۔ یہ ایک نظریے اور عقیدے کا کرشمہ تھا جسے آج تک اللہ کا دین کہا جاتا ہے۔ تاریخ آج بھی حیران ہے کہ جن رومیوں نے ایرانیوں جیسی طاقت کو پے در پے شکست دے دی، وہ مٹھی بھر مسلمانوں کے ہاتھوں کس طرح پٹ گئے، اور پٹے بھی ایسے کہ مسلمانوں نے انہیں شام سے بے دخل ہی کر ڈالا اور ان کی فوجوں نے مصر میں جا دم لیا۔ تاریخ حیرت کا اظہار بھی کرتی ہے، اور اس سوال کا جواب بھی تاریخ کے دامن میں موجود ہے۔ ایک ایک لمحے کی داستان مسلم اور غیر مسلم مورخوں نے قلم بند کر کے تاریخ کے حوالے کر دی تھی، اور وہ آج بھی دنیا کے سامنے موجود ہے۔ یہ تفصیلات جنگی نوعیت کی ہیں۔ مورخوں نے مسلمانوں کی جنگی اہلیت، جذبہ اور فن حرب و ضرب کے معجزہ نما کارنامے لکھے ہیں۔ انہوں نے مسلمان سپہ سالاروں کی جنگی چالوں پر، قیادت پر اور لشکروں میں ڈسپلن قائم رکھنے پر خراج تحسین پیش کیا ہے۔ لیکن ایک پہلو ایسا ہے جو مورخوں نے نظر انداز کیا ہے یا وہ اسے واقف ہی نہیں تھے۔ اس کی صرف ایک مثال پیش کی جاتی ہے۔ جب مسلمان ابو عبیدہ، خالد بن ولید اور عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں رومیوں سے برسر پیکار تھے اور ہر میدان میں رومیوں کے پاؤں اکھڑتے جا رہے تھے، اس وقت اس علاقے کا ایک بڑا قلعہ بند شہر بہت شہرت یافتہ تھا۔ یہ تھا کنسرین۔ اس کی دفاعی پوزیشن بڑی ہی مضبوط تھی۔ یہ ایک الگ داستان ہے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کنسرین کو کس طرح فتح کیا تھا، جو کہ خالد بن ولید سیریز میں اسی چینل پر موجود ہے۔ یہاں بات ایک شخصیت کی سامنے آتی ہے
جس کے حوالے سے ہم اسلام کی بنیادی تعلیمات اور عظمت واضح کریں گے۔ اس علاقے میں ایک شخص جبلہ بن الہم غسانی تھوڑے سے علاقے کا بادشاہ بنا ہوا تھا۔ یہ اس کا اپنا قبیلہ تھا جو بنو غسان کے نام سے مشہور تھا۔ وہ رومیوں کا دوست تھا اور جبلہ بن الہم رومیوں کے شانہ بشانہ لڑنے کے سوا انہیں ہر طرح کی مدد دیتا تھا۔ جبلہ بے پناہ دولت اور خزانوں کا مالک تھا اور موقع پرست بھی تھا۔ وہ رومیوں کا تو دوست تھا لیکن مسلمانوں کو وہ اس طرح دشمن نہیں سمجھتا تھا جس طرح رومی سمجھتے تھے۔ جبلہ بڑے ہی صاف ستھرے ذوق و شوق کا مالک تھا۔ اسے عرب کے شاعریوں کے ساتھ دلی محبت تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے شاعر حضرت حسان بن ثابت انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو اسے سب سے زیادہ عزیز تھے اور ان کے کلام پر وہ وجد میں آ جایا کرتا تھا۔ اس کے باوجود وہ رومیوں کا حلیف تھا جو اس کی مجبوری تھی، کیونکہ اس کی چھوٹی سی سلطنت رومیوں میں گھری ہوئی تھی۔ ہر کل جب مسلمانوں سے شکست کھا کر بھاگا تو جبلہ بن الہم نے اپنی عافیت اسی میں سمجھی کہ اسلام قبول کر لے۔ اس علاقے میں مجاہدین کے جو لشکر لڑ رہے تھے ان کے سپہ سالار ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ جبلہ بن الہم نے ان کی طرف اپنا ایلچی اس پیغام کے ساتھ بھیجا کہ وہ اپنے تمام تر قبیلے غسان کے ساتھ اسلام قبول کرنا چاہتا ہے۔ ابو عبیدہ کی نگاہ میں یہ ایک بڑی فتح تھی۔ انہوں نے اپنے 2-3 آدمیوں کو جبلہ کے پاس بھیجا جو غیر مسلموں کو حلقہ بگوش اسلام کرنے کے طریقے سے اچھی طرح واقف تھے۔ یہ آدمی وہاں گئے اور جبلہ اپنے پورے قبیلے کے ساتھ مسلمان ہو گیا۔ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ اطلاع امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجی۔ تاریخ میں لکھا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس اطلاع پر اتنا خوش ہوئے کہ ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جبلہ کو سرزمین عرب کی یاد ستا رہی تھی۔ وہ اپنے محبوب شاعروں کے وطن کو دیکھنا چاہتا تھا۔ اس نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں اپنا ایک ایلچی اس درخواست کے ساتھ بھیجا کہ وہ ان کے حضور حاضری دینا چاہتا ہے اور اس کی خواہش ہے کہ وہ فریضہ حج بھی ادا کرے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے اجازت دے دی۔ امیر المومنین جانتے تھے کہ جبلہ بن الہم کس پائے کا آدمی ہے اور وہ حج کر کے پکا مسلمان بن جائے گا۔ اس کا پورا قبیلہ مسلمان ہو کر مسلمانوں کا ایک بازو بن گیا تھا۔ ایک روز امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اطلاع دی گئی کہ جبلہ بن الہم غسانی آ رہا ہے۔ یہ مدینہ کا واقعہ ہے۔ مدینہ شہر میں تو ہنگامہ برپا ہو گیا۔ جبلہ بن الہم اپنے چند ایک مذاہبوں کے ساتھ نہیں آ رہا تھا بلکہ اس کے ساتھ 500 افراد تھے جن میں اکثریت اس کے شاہی خاندان کی تھی اور باقی قبیلہ غسان کے سرکردہ افراد تھے اور ان سب کی عورتیں بھی ساتھ تھیں۔ حضرت عمر نے کہا کہ مدینہ کے لوگ باہر نکل کر جبلہ اور اس کے ہمراہیوں کا استقبال کریں اور اسے پوری تعظیم دیں۔ لوگ پہلے ہی گھروں سے نکل آئے تھے اور عورتیں مڈیروں پر کھڑی ہو کر اس قافلے کو دیکھنے لگی۔ جبلہ نے اپنے 200 سواروں کو خصوصی لباس پہننے کو کہا۔ اس مقصد کے لیے یہ قافلہ مدینہ سے کچھ دور رہ گیا۔ ان سواروں نے جب لباس پہنا تو دیکھنے والے حیران رہ گئے کیونکہ یہ بڑی ہی قیمتی ریشم کا لباس تھا۔ ہر سوار اپنی اپنی جگہ بادشاہ اور شہزادہ لگتا تھا۔ ان کے گھوڑوں کے گلوں میں سونے اور چاندی کے ہار ڈلے ہوئے تھے۔ گھوڑوں پر رنگا رنگ ریشمی چادر پڑی ہوئی تھی۔ جبلہ نے اپنے سر پر تاج رکھ لیا۔ اس کا اپنا لباس تو انتہائی قیمتی تھا۔ آخر بادشاہ تھا، خواہ اس کی بادشاہی محدود سے علاقے میں تھی۔ یہ قافلہ جب شہر میں داخل ہوا تو شہر کے لوگوں پر سناٹا طاری ہو گیا۔ بعض نے حیرت سے انگلیاں دانتوں تلے دبا لی۔ انہوں نے اتنے قیمتی لباس کبھی نہیں دیکھے تھے۔ وہ اس لیے بھی حیران ہو رہے تھے کہ یہ لوگ مسلمان ہو گئے ہیں، پھر بھی انہوں نے اپنے شاہانہ انداز نہیں چھوڑے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جبلہ کے استقبال کے لیے باہر نہ آئے۔ جبلہ ان کے ملاقات کے کمرے میں داخل ہوا تب امیر المومنین نے اٹھ کر اسے گلے لگایا اور جس طرح خود فرش پر بیٹھا کرتے تھے اسی طرح اپنے پہلو میں بٹھا لیا اور اسے مبارکباد دی کہ اس نے اللہ کا سچا دین قبول کر لیا ہے اور اب کوئی طاقت اسے شکست نہیں دے سکتی۔ جبلہ اپنے 500 ہمراہیوں کے لیے نہایت خوبصورت اور قیمتی خیمے ساتھ لایا تھا۔ امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے ایک نہایت اچھی جگہ دے دی جہاں اس کے آدمیوں نے ترتیب سے خیمے گاڑ لیے اور وہاں ایک الگ تھلگ بستی آباد ہو گئی۔ یہ بستی شہر سے کچھ دور تھی۔ روز حج قریب آ رہا تھا۔ ایک روز امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے ساتھ لیا اور حج کے لیے مکہ کو روانہ ہو گئے۔ اس وقت مکہ سلطنت اسلامیہ میں شامل ہو چکا تھا۔ اب صلح حدیبیہ کی پابندیاں ختم ہو گئی تھیں۔ جبلہ حج کے لیے چلا تو اس کے ساتھ چند ایک ہی اپنے آدمی تھے، باقی سب کو وہ مدینہ چھوڑ گیا۔ فریضہ حج ادا کرنے کے لیے جبلہ نے جو احرام باندھا تھا وہ اس کے ٹہنوں سے نیچے چلا گیا تھا۔ خانہ کعبہ کے طواف کے دوران پیچھے آنے والے ایک آدمی کا پاؤں اس کے احرام پر جا پڑا اور احرام کھل گیا۔ اس شخص کی اس حرکت کو وہ اپنی توہین سمجھا اور پیچھے مڑ کر اس آدمی کی ناک پر بڑی زور سے مکہ مارا۔ اس آدمی کی ناک سے خون بہنے لگا۔
उस वक्त हजरत उमर उसके साथ नहीं थे। उन्हें बाद में इत्तला मिली कि जबला ने ये हरकत की है। हजरत उमर ने उस आदमी को बुलाया और उस आदमी ने भी शिकायत की कि जबला ने उसकी नाक पर मुक्का मारा है, जिससे उसकी नाक से खून बहने लगा था और वह तवाफ मुकम्मल नहीं कर सका था। उस शिकायत के बाद हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की हैसियत बिल्कुल ही बदल गई। वो अब जबला के मेज़बान ना रहे, बल्कि वो खलीफातुल मुस्लिमीन बन गए और उसके साथ ही उन पर काजी के फ़राइज़ भी आन पड़े। उन्होंने जबला बिन अलहम को तलब किया। जबला फौरन पहुंचा। उसका अंदाज शहाना था और वो हजरत उमर के पहलू में बैठने लगा। खलीफा ये एजाज़ किसी बड़े ही अहम मेहमान को दिया करते थे कि उसे अपने साथ बिठाते। जबला को भी उन्होंने यही मुकाम दिया था, लेकिन अब सूरत हाल का तकाजा कुछ और था। तुम यहाँ से उठो और वहाँ सामने बैठो। हजरत उमर ने जबला को अपने पहलू से उठाते हुए कहा, तुम अब मेरे मेहमान नहीं रहे, मुल्ज़म हो। जबला बादल नखास्ता उठा और वहाँ जा बैठा जहाँ हजरत उमर ने बैठने को कहा। उसके चेहरे पर गुस्से का तासुर आ गया और कुछ हैरत भी। जबला बिन अलहम, हजरत उमर ने पूछा, क्या तुमने इस शख्स की नाक पर मुक्का मारा है? हाँ, जबला ने नडर होकर जवाब दिया, मैंने इसकी नाक पर मुक्का मारा है क्योंकि उसने मेरे हराम पर पाँव रख दिया था। इस शख्स का बयान है कि भीड़ की वजह से इसका पाँव तुम्हारे हराम पर आ गया था। हजरत उमर ने कहा, और तवाफ के दौरान ऐसा हो ही जाता है। अगर ये तस्लीम कर लिया जाए कि उसने दानिस्ता तुम्हारे हराम पर पाँव रख दिया था, तो ये बताओ तुम्हें ये हक किसने दिया कि तुम उसे सजा दो? तुमने ये मालूम करने की जहमत क्यों गवारा ना की कि इस शख्स से पूछ लेते कि उसने ये हरकत क्यों की है? यहाँ तो मैंने उसे सिर्फ एक मुक्का मारा है। जबला ने कहा, अगर ये मेरे यहाँ होता तो मैं इसे ऐसी सजा देता जो दूसरों के लिए इबरत होती। वहाँ तुम्हारा अपना कानून चलता होगा। हजरत उमर ने कहा, तुमने इस्लाम कबूल किया है तो इसका मतलब ये है कि तुमने इस्लाम के अदल व इंसाफ के असूल भी कबूल कर लिए हैं। इस्लाम के कानून के मुताबिक तुम्हें इसकी सजा भुगतनी होगी। मैंने आपको अमीरुल मोमिनीन तस्लीम कर लिया है। जबला ने नागवारी के लहजे में कहा, लेकिन मैं हैरान हूँ कि आप कैसे अमीरुल मोमिनीन हैं कि छोटे बड़े के फ़र्क को भी नहीं पहचानते। मैं अपने खित्ते का बादशाह हूँ और ये एक मामूली सा आदमी है। क्या ये मेरी तौहीन नहीं कि आपने मुझे एक मामूली आदमी के साथ बिठा दिया है और मेरे साथ एक मुल्ज़म जैसा सलूक हो रहा है? इस्लाम ने तुम दोनों की हैसियत एक कर दी है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, सिर्फ ज़हद व तकवा है जो किसी को किसी पर फजीलत दे सकता है। छोटे बड़े के लिए दौलत और बादशाही का पैमाना इस्लाम में नहीं चल सकता। अल्लाह ने सबको एक जैसा पैदा किया है। तुम्हारा एक जुर्म ये है कि तुमने खाना काबा में बदतमीज़ी की, और दूसरा ये कि एक आदमी को मुक्का मारकर उसका खून बहाया, जिसकी वजह से वह तवाफ मुकम्मल ना कर सका। मालूम होता है कि मैं गलत जगह आ गया हूँ। जबला ने कहा, मैं तो समझता था कि मुसलमान कोई अमीर कबीर लोग नहीं, बल्कि उनमें अक्सरियत गरीबों की है, इसलिए मुझे यहाँ ज़्यादा एहतराम मिलेगा। अगर एहतराम चाहते हो तो एक तरीका है। हज़रत उमर ने कहा, इस शख्स से माफ़ी मांग लो। अगर ये तुम्हें माफ़ कर देता है तो मैं तुम्हें कोई सज़ा नहीं दूंगा। तो क्या इससे बेहतर ना होगा कि मैं ईसाई मजहब में चला जाऊँ? जबला ने कहा, ईसाइयों में तो मेरे साथ ऐसा सलूक कभी नहीं हुआ। मैं तुम्हें इस्लाम का ये कानून भी बता देता हूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, अगर तुम सज़ा से बचने के लिए ईसाइयत में चले जाओगे तो मैं तुम्हारे कत्ल का हुक्म दे दूंगा। ये भी सोच लिया अमीरुल मोमिनीन। जबला ने किसी हद तक राउनत से कहा, अगर आप मेरे साथ ये सलूक रवा रखेंगे तो मेरी और मेरे इतने बड़े कबीले की दोस्ती से महरूम हो जाएंगे। मेरा कबीला इतना दौलतमंद है कि ज़रो जवाहरात में खेलता है। फिर मेरा कबीला एक ताकत है कि आप अपना इतना ज़्यादा नुकसान पसंद करेंगे? हम सिर्फ इस्लाम का नुकसान बर्दाश्त नहीं कर सकते। हज़रत उमर ने कहा, हम अपना मालो मता, अपने बच्चे और अपनी जान इस्लाम पर कुर्बान करने वाले लोग हैं। हमें अगर किसी की दोस्ती की ज़रूरत है तो वो सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला है। मैं इस मामले को और ज़्यादा तूल नहीं दूंगा। इस शख्स से माफ़ी मांगो। अगर ये तुम्हें माफ़ कर देता है तो तुम्हारे लिए कोई सज़ा नहीं, वरना तुम्हें सज़ा लेनी पड़ेगी। जबला गहरी सोच में खो गया। अमीरुल मोमिनीन, आहर उसने सर उठाकर कहा, मुझे सिर्फ आज रात की मोहलत दे दे। मैं सुबह होते ही बता दूंगा कि मैं इस शख्स से माफ़ी मांगूंगा या सज़ा भुगतूंगा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उसे सोचने की मोहलत दे दी और उसे ये इजाज़त भी दे दी कि वो अपनी क़यामगाह में चला जाए और कल सुबह फिर पेश हो जाए। यह मामला इतना मशहूर हो गया कि जब जबला बाहर निकला तो हाजियों का एक हजूम बाहर खड़ा था। यह सारा हजूम इंसाफ का मुतालबा कर रहा था। आहर हजूम को बताया गया कि फैसला कल होगा। अगले रोज़ की सुबह तलू हुई तो जबला ना आया। उसे नमाज पढ़ते भी ना देखा गया। सूरज तलू हुआ और फिर ऊपर आने लगा। तब अमीरुल मोमिनीन ने हुक्म दिया कि जबला को पकड़ कर लाया जाए।
کچھ آدمی دوڑے گئے تو دیکھا کہ جبلہ وہاں نہیں تھا۔ خیمے لگے ہوئے تھے لیکن خالی تھے۔ جبلہ اور اس کے ساتھیوں کے گھوڑے غائب تھے۔ جبلہ بھاگ گیا تھا اور اس کے 500 سوار اور دیگر افراد مدینہ میں موجود تھے۔ اس کا تعاقب بیکار تھا کیونکہ ایک رات سے زیادہ وقت گزر گیا تھا اور جبلہ یقیناً بہت دور نکل گیا تھا۔ وہ اپنے ان چند ایک ساتھیوں کے ساتھ مدینہ پہنچا اور اپنے تمام ساتھیوں کو بڑی عجلت سے تیار کروایا اور مدینہ سے بھاگ گیا۔ مدینہ والوں کو تو معلوم ہی نہیں تھا کہ جبلہ کیوں واپس جا رہا ہے اور امیر المومنین مکہ میں کیوں رہ گئے ہیں۔ اس وقت ہرقل روم قسطنطنیہ میں تھا۔ جبلہ اس کے پاس گیا اور اسے معافی مانگی کہ اس نے اسلام قبول کر لیا تھا اور یہ واقعہ ہو گیا ہے، اس لیے وہاں سے بھاگ آیا ہے۔ ہرقل بہت خوش ہوا کہ اتنا طاقتور قبیلہ پھر اس کا حلیف بن گیا ہے۔ ہرقل نے اسے کچھ اور جاگیر دے دی۔ یہ تھی اسلام کی وہ قوت جس نے آتش پرست ایرانیوں اور رومیوں کو شکست دی تھی۔ اب ہم ہرقل کی طرف آتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ تاریخ کیا بتاتی ہے کہ وہ شام سے کس طرح بھاگا تھا۔ اسے اپنی طاقت پر اس قدر ناز تھا کہ اسے یقین ہو گیا تھا کہ اس کی بادشاہی کو کبھی زوال نہیں آئے گا اور روم کی سلطنت وسیع ہوتی چلی جائے گی۔ لیکن مسلمانوں نے اس کے لیے ایسی صورتحال پیدا کر دی تھی کہ وہ پیچھے ہٹتا ہوا جس شہر میں پہنچتا وہاں مسلمان پہنچ جاتے اور اس شہر کو محاصرے میں لے لیتے تھے۔ آخر وہ انطاکیہ کے قلعہ بند شہر میں جا پہنچا، لیکن ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے وہاں بھی بیٹھنے نہ دیا۔ آخر وہ چھوٹے سے ایک شہر رہا میں پناہ گزین ہوا۔ الفریڈ بٹلر لکھتا ہے کہ اسے توقع تھی کہ وہ اپنی بکھری ہوئی فوج کو وہاں یکجا کر لے گا اور مسلمانوں کا جم کر مقابلہ کرے گا۔ ہو سکتا ہے وہ مسلمانوں کو شکست دے دے، لیکن وہ جدھر بھی پیغام بھیجتا تھا ادھر سے کوئی جواب آتا ہی نہیں تھا، اور اگر جواب آتا بھی تھا تو وہ مایوس کن ہوتا تھا۔ اسلام کے عظیم سپہ سالاروں نے رومیوں کی بکھری ہوئی فوج کے مطابق اپنی فوج کو بھی تقسیم کر دیا تھا، اور رومیوں کے لیے ناممکن ہو گیا تھا کہ وہ اپنی فوج کو کسی ایک مقام پر یکجا کر لیتے۔ ہرقل نے رہا میں قیام کیا۔ اس کا شاہی خاندان اس کے ساتھ تھا۔ 2 جوان بیٹیاں تھیں اور بیویوں کی تعداد بھی خاصی تھی۔ وہ بیویاں تو برائے نام تھیں، سب داشتائیں تھیں۔ اس کے علاوہ تمام تر شاہانہ لوازمات اس کے ساتھ تھے۔ اس حالت میں بھی وہ فرعون جیسا بادشاہ تھا۔ اس نے دربار منعقد کیا جیسا وہ کیا کرتا تھا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ اس نے بڑے ہی قابل جوتشی اور نجومی اپنے پاس رکھے ہوئے تھے۔ مسلمان اپنے اللہ پر یقین رکھتے تھے اور اس کی خوشنودی کی خاطر لڑتے اور جانیں قربان کرتے تھے۔